वाई स्पोकन इंग्लिश इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन टुडेज वर्ल्ड। आज की दुनिया में स्पोकन इंग्लिश क्यों ज़रूरी है? स्पोकन इंग्लिश के साथ साथ तो जो रिटन इंग्लिश है ये इससे ज़्यादा ज़रूरी है। वाई? क्यों? बिकॉज इफ़ यू वांट टू डू ऑनलाइन वर्क, फॉर एग्जांपल फ्रीलांसिंग, ब्लॉगिंग, डिजिटल मार्केटिंग और anything, so it are all of these need a written English. आज का जो लेसन है, जो वीडियो है, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ऑन रिटन इंग्लिश। आज मैं कुछ अहम पॉइंट्स इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उससे भी मोटिवेशन हासिल हो और वो भी अगर रिटन इंग्लिश इम्प्रूव करना चाहते हैं तो इससे भी उनको भी फ़ायदा होगा। तो आइए चलते हैं बगैर टाइम वेस्ट के। आज हम रिटन इंग्लिश पर कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स के बारे में समझते हैं, जानते हैं कि रिटन इंग्लिश क्यों ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल आज का जो डिजिटल दौर है, आज जो कुछ देख रहे हैं अपने मोबाइल फ़ोन में या पढ़ रहे हैं इंटरनेट पर, फॉर एग्जांपल आपने अपने कंप्यूटर पर, लैपटॉप पर मसलन आपको एक ईमेल आया है, आपको एक टेक्स्ट मैसेज आया है। ईमेल टेक्स्ट मैसेजेस जो आपको भेज रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि उसकी जो रिटन पावर है, रिटन इंग्लिश है, वो बहुत अच्छी है, यानी स्ट्रॉन्ग है। अगर आप अपनी रिटन इंग्लिश इम्प्रूव करना चाहते हैं, क्यों इम्प्रूव करना चाहते हैं? क्योंकि रिटन इंग्लिश इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। देयरफॉर इफ़ यू वांट टू टेक अ टेस्ट, फॉर एग्जांपल आइल्स के लिए आप तैयारी कर रहे हैं या फॉर एग्जांपल टफल के लिए आप तैयारी कर रहे हैं, अपनी स्कूल में, कॉलेज में, क्लास में आप जो इम्तिहानात दे रहे हैं, जो टेस्ट देते हैं, उनके लिए रिटन इंग्लिश बहुत इम्पॉर्टेंट है, ज़रूरी है। मसलन आप एक ईमेल लिखना चाहते हैं, ईमेल को कैसे लिखा जाता है, ईमेल की सेक्शंस कौन कौन से होते हैं। फॉर एग्जांपल आप वेबसाइट, आपकी अपनी वेबसाइट है, उस वेबसाइट पर आप जो कंटेंट लिखते हैं तो रिटन इंग्लिश इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। देयर इज़ अ स्किल विच इज़ कॉल्ड कॉपी राइटिंग। एक स्किल है जिसे कॉपी राइटिंग कहा जाता है। कॉपी राइटिंग के लिए अगर आपकी बेसिक इंग्लिश अच्छी है तो आप एक बेस्ट, यानी एक बेटर कॉपी राइटर बन सकते हैं। तो फ्रीलांसिंग अगर आप करना चाहते हैं तो फ्रीलांसिंग के लिए, क्योंकि इसका जो मेन मकसद है, मेन वजह है, मसलन आपको एक मैसेज आता है या फॉर एग्जांपल एक ईमेल आता है या फॉर एग्जांपल आप एक वेबसाइट को सर्च करके उसे इंटरनेट पर देखते हैं तो आपकी जहन में, यानी जो रिटन होती है इंग्लिश, जो रिटन इंग्लिश है वो आप पढ़ते हैं, उससे आप आइडिया लेते हैं। मसलन एक ईमेल आपको आया है और वो ईमेल आपने खोला, उस ईमेल में जो कुछ लिखा है वो फॉर एग्जांपल वो अपने एक प्रोडक्ट को बेच रहा है, तो इससे इसका मतलब क्या है कि वो ना आपने उनका जो शॉप है वो देखा है, ना उस शख्स को देखा है। लेकिन आप अगर आप उसमें बाई करते हैं, परचेज करते हैं, तो इट मीन्स कि आपकी, यानी उसकी जो रिटन इंग्लिश है उसकी वजह से आप बाई कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल सोशल मीडिया पर जो पोस्ट्स हम देख रहे हैं, मसलन अगर आपकी राइटिंग, यानी आप रिटन में अच्छे हैं, फॉर एग्जांपल इंग्लिश आप अच्छी तरह लिख सकते हैं, तो वो जो पोस्ट है सोशल मीडिया का, यानी वो जो अटेंशन ग्रैब करते हैं, अटेंशन यानी आपकी जो ज़हानत है वो मरकूज़ करते हैं अपनी राइटिंग पर, तो इसकी राइटिंग की वजूहात होती हैं कि वो उसकी राइटिंग पावर इतनी अच्छी होती हैं, जिन्होंने एक अच्छा पोस्ट लिखा है सोशल मीडिया पर कि वो सबको, जितने भी व्यूअर्स हैं
وہ سب کو موٹیویٹ کرتے ہیں اپنی طرف. اس لیے اٹ از ویری امپورٹینٹ. فار ایگزامپل ہم ٹیسٹس دیتے ہیں اسکول میں, کالجز میں. اگر آپ کی ریٹن انگلش اچھی ہے, آپ نے جو جملے لکھے ہیں وہ اچھے ہیں, تو وہ یعنی آپ کے جو انگلش کے ٹیسٹ ہیں, یعنی جو ایگزام کے پیپرز ہیں, وہ اچھے نمبر حاصل کر سکتے ہیں اس میں. ویسے تو بیسیکلی ہر ایک لینگویج کے لیے, زبان کے لیے کور سکلز کی بہت ضرورت ہوتی ہے. مثلا لسننگ, اگر ہم سن رہے ہیں ہمارے ارد گرد جو کچھ لوگ بول رہے ہیں, ہم ان کو سن کر پھر ان سے باتیں سیکھ کر پھر ہم بولتے ہیں اسے اسپیکنگ, یعنی ہم اسپیکنگ اچھی طرح کر سکتے ہیں. اسی طرح ہم ریڈنگ جو کرتے ہیں, ریڈنگ اسپیشلی اسٹوڈنٹس کے لیے جو کچھ وہ پڑھ رہے ہیں مثلا انگلش میں, جب آپ نے ایک جملہ پڑھ لیا تو اس جملے پر رک کر آپ ذرا اس پر غور کریں کہ اس میں سبجیکٹ, ورب اور آبجیکٹ کی ایگریمنٹ کیسی ہوئی ہے, یعنی جملے میں یہ کیسے استعمال ہوئے ہیں, کیسے آئے ہیں. اور دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو اہم ہے جس پر آج کی ویڈیو ہے, رائٹنگ. پھر رائٹنگ جو ہے, رائٹنگ از دا پاورفل ٹول فار فریلانسنگ, ڈیجیٹل مارکیٹنگ اینڈ آن لائن ورک. آن لائن ورک کے لیے رائٹنگ ایک بیسٹ, ایک بہتر پاور ہے. مثلا اگر آپ ایک بلاگ پوسٹ لیتے ہیں, مثلا کنٹینٹ لکھتے ہیں, ایک ویب سائٹ کے لیے کنٹینٹ لکھتے ہیں, تو کنٹینٹ لکھنے کے لیے جو انگلش آپ استعمال کرتے ہیں, تو سب سے امپورٹنٹ تھنگ یہ ہے کہ آپ کی انگلش زیادہ سے زیادہ سمپل ہو کہ اس پر ایک 5th کلاس کا اسٹوڈنٹ بھی سمجھ سکے. یعنی ڈیفیکلٹ انگلش استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. اور ریٹن انگلش کے لیے جو مین چیز ہے, یعنی آپ کی اسپیلنگ اچھی ہو. اگر آپ اچھی یعنی درست اسپیلنگ لکھیں گے تو آپ کی ریٹن انگلش پاورفل ہوگی. سینٹینس کی جو اسٹرکچر ہے اس پر فوکس کرنا بہت ضروری ہے کہ آپ کی سینٹینس کا جو اسٹرکچر ہے وہ بالکل کریکٹ ہو, درست ہو. تو اس سے آپ کی جو ریٹن انگلش ہے وہ بہتر ہو سکتی ہے. مثلا ایک جملہ ہے, اردو میں ہم بولتے ہیں میں اسکول جاتا ہوں. اب اسے انگلش میں کنورٹ کرنے کے لیے آئی گو ٹو اسکول, یعنی آئی سبجیکٹ, گو ورب, اسکول آبجیکٹ. اسی طرح جب جملے زیادہ ہوتے ہیں, مثلا ایک چیز پر ہم پیراگراف لکھتے ہیں, ایک شخص پر ہم ایک پیراگراف لکھتے ہیں, پھر پیراگراف میں ہم ایک ٹاپک پر باتیں کرتے ہیں, یعنی مثلا علامہ اقبال پر ہم ایک پیراگراف لکھتے ہیں, علامہ اقبال کی پیدائش پر, یعنی اس کی جو پیدائش ہے وہ ہم ایک پیراگراف میں ڈسکس کرتے ہیں. پھر اس کی بچپن دوسرے پیراگراف میں, اور ساتھ ہی جو اس کی ایجوکیشن ہے یعنی پھر تیسرے پیراگراف میں. یعنی ریٹن انگلش میں آپ ایسا لکھ سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ ایک پیراگراف میں اس کی پیدائش ظاہر کریں, پھر اس کی ایجوکیشن لکھیں, پھر دوسرے پیراگراف میں اس کی جو شاعری ہیں, پوئٹری ہیں وہ لکھیں, پھر اس کی فار ایگزامپل جو کامیابی ہے وغیرہ جو کچھ ہیں وہ لکھیں, یعنی جو ڈگری لی ہیں وہ لکھیں. ایسا نہیں ہوتا ہے, پیراگراف میں ایک ٹاپک کو کور کرنا چاہیے. اسی طرح مثلا ہم ایک کنٹری پر ایک مضمون لکھتے ہیں, مثلا ہمارا جو ملک ہے پاکستان پر ہم ایک مضمون لکھتے ہیں, پاکستان کیسے بنا, تو ایک پیراگراف میں یعنی 4-5 جملے سمپل جملے ہم لکھیں گے. پاکستان came into being on 14th August 1947. اسی طرح چھوٹے جملے بنا کر پھر پاکستان کے لیے جتنی بھی کوششیں کی گئی پہلے سب کانٹیننٹ میں, یعنی ایک ملک تھا انڈیا اینڈ پاکستان, بنگلہ دیش وغیرہ, پھر اس کو کیسے ڈیوائڈ کیا گیا, یہاں پر کس کی حکومت تھی, یعنی دوسری پیراگراف میں. اور ساتھ ہی تیسرے پیراگراف میں
جب پاکستان بنا اس کے لیے چیلنجز کتنے تھے، فرسٹ گورنر جنرل کون بنا، تو جس کا دارالحکومت کون سا تھا. پھر یعنی اسی طرح آپ اگر کسی ٹاپک کو پیراگرافس میں ڈیوائڈ کر کے تو آپ کی ریٹن انگلش، آپ کی جو ریٹن ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہوگی. اور اسی طرح جو لوگ کتابیں لکھتے ہیں، ہمارے یہاں ہمارے ملک میں رائٹرز کی بہت کمی ہے. جس طرح میں سوچتا ہوں، یعنی میرا جو ایکسپیرینس ہوا ہے اس میں کتابیں لکھنے والے بہت کم ہیں. یعنی انگلش میں بکس لکھنے والے بہت زیادہ ہیں، اس لیے اس کی جو لینگویج ہے انگلش، اس لیے انہوں نے ترقی کی ہے کہ ہم ریٹن انگلش پر فوکس نہیں کرتے ہیں. مثلا آپ ایک پروڈکٹ بیچتے ہیں آن لائن، ایک جو ویب سائٹ ہے آپ کی، آپ اس پر ایک پروڈکٹ بیچتے ہیں، اس پروڈکٹ کا جو ڈسکرپشن ہوتا ہے وہ کون لکھتا ہے؟ وہ کاپی رائٹر لکھتا ہے. جو لکھ سکتا ہے وہ لکھتا ہے. ویسے تو آج کل دنیا میں یعنی انٹرنیٹ پر اے آئی ٹولز بھی اویلیبل ہے، لیکن جو ایکشن ڈرائیو کرنے کا کام ہے وہ کون کر سکتا ہے؟ وہ ہیومن ریٹن سے ہو سکتا ہے. آئی تھنک اٹس انف فار ٹوڈے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. اسی طرح اس چینل پر آپ بیسک انگلش سے لے کر اسپوکن انگلش اور ساتھ ہی جو انگلش لٹریچر ہیں، لنگوسٹکس ہیں کہ ہم ان کو کیسے استعمال کر سکتے ہیں، آنے والی ویڈیوز میں ہم تمام پر ایک ایک کو ویڈیو تفصیل سے بنائیں گے. تھینک یو ویری مچ. بائے بائے. اللہ حافظ.